स्पोकन इंग्लिश टाइगर में एक बार फिर आप सबको खुश आमदीद। मेरा नाम है समर और आज हम जिन प्रेपोजिशन के बारे में पढ़ने वाले हैं वो है अंडर, बिलो, बीनीथ, अंडरनीथ। इन चारों प्रेपोजिशन का मतलब एक ही है। जब कोई चीज किसी चीज के नीचे हो तो हम इन चारों प्रेपोजिशन में से किसी एक प्रेपोजिशन का यूज करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अंडर की। अंडर का इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है। देखिए, अंडर का इस्तेमाल बहुत ही सिंपल है। इसका मतलब बहुत ही सिंपल है। जब कोई चीज किसी चीज के नीचे हो तो हम अंडर का इस्तेमाल करते हैं, अंडर का यूज करते हैं। किस तरह से, एग्जाम्पल के जरिए से हम इसको बेहतर समझेंगे। तो एग्जाम्पल आपके सामने है। देखिए, सिक्का सोफे के नीचे लपटा। मिसाल के तौर पर आपकी जेब में से सिक्का गिरता है या मेरी जेब में से सिक्का गिरता है और वो सोफे के नीचे चला जाता है, तो हम अंडर का यूज करेंगे जब सिक्का सोफे के नीचे होगा। तो किस तरह से, देखिए, द कॉइन रोल्ड अंडर द सोफा, मतलब सिक्का सोफे के नीचे है। अगला सेंटेंस देखिए, जगह बचाने के लिए डब्बों को बेड के नीचे रखे। मिसाल के तौर पर आपके रूम में जगह कम है तो मैं आपसे कहता हूं कि इन डब्बों को उठाकर ना बेड के नीचे रख दो ताकि रूम में जगह बन जाए। तो किस तरह से, देखिए, अंडर का यूज करेंगे। देखिए, कीप द बॉक्सेस अंडर द बेड टू सेव स्पेस। तो इस तरह से हमने अंडर का यूज किया जब कोई चीज किसी चीज के नीचे है। जैसे डब्बे बेड के नीचे थे और जैसे सिक्का सोफे के नीचे था। तो इस तरह का जब कोई सेंटेंस हो तो हम अंडर का यूज करते हैं। चलिए एक और तरीके से अंडर का यूज करते हैं। देखिए, सिचुएशन, जब आप पे कोई प्रेशर होता है, आप किसी दबाव का शिकार होते हैं, तो तब हम अंडर का यूज करते हैं। किस तरह से, एग्जांपल देखिए, वो अपनी मुलाजमत से महरूम होने के बाद बहुत दबाव में है। मिसाल के तौर पर उसकी नौकरी चली गई। अब वो परेशान है कि मैं बच्चों की फीस कैसे दूंगा, घर के अखराजात कैसे पूरे करूंगा, या और इस तरह के मामलात हैं। वो सोच रहा है कि किस तरह से ये सारी चीजें मैं मैनेज करूंगा। तो कुछ इस तरह का प्रेशर है उस पर। देखिए, ही इज अंडर अ लॉट ऑफ प्रेशर आफ्टर ही लॉस्ट हिज जॉब। अगला सेंटेंस देखिए, पाकिस्तान टीम अगला मैच जीतने को बहुत दबाव में है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान टीम मैच हार रही है। आज कल उनके मैच हो रहे हैं वेस्ट इंडीज के साथ, तो वो मैच काफी हार रहे हैं। तो उनका कोच कहता है कि आपने ये आने वाला मैच ये जो नेक्स्ट मैच है ये आपने जीतना ही जीतना है, किसी ना किसी तरह से जीतना है। तो कुछ इस तरह का प्रेशर है पाकिस्तान टीम पर और वो प्रेशर में है, वो दबाव फील कर रहे हैं। तो हम अंडर का यूज करेंगे इस सेंटेंस को बनाने के लिए। द पाकिस्तान टीम इज अंडर अ लॉट ऑफ प्रेशर टू विन द नेक्स्ट मैच। तो इस तरह से हमने अंडर का यूज किया। चलिए एक और तरीके से हम अंडर का यूज करते हैं। देखिए, टू टॉक अबाउट एज और क्वांटिटी। जब हम किसी की एज को कम करके बताते हैं या क्वांटिटी मतलब मकदार, किसी मकदार को कम करके बताते हैं, तो अंडर का यूज किस तरह से करते हैं। देखिए, स्नैक ऐप 30 साल से कम उम्र के लोगों में ज्यादा मकबूल है। मतलब जो स्नैक ऐप है, ये जो अभी 30 साल से कम उम्र के लोग हैं ना, उनमें ये काफी पॉपुलर है, काफी लोग यूज इसको कर रहे हैं। द स्नैक ऐप इज मोर पॉपुलर अमंग अंडर 30 क्राउड, मतलब 30 साल के कम लोगों में। अगला सेंटेंस देखिए, क्वांटिटी को कम करके हम जब बताएंगे और अंडर का यूज करेंगे तो किस तरह से, देखिए, प्रोग्राम में 50 से कम अफराद ने शिरकत की। वहाँ अंदाजा लगाया जा रहा था कि 50 से ज्यादा लोग आएंगे। मान लीजिए वहाँ 50-60 लोगों का अंदाजा था कि इतने लोग तो जरूर आएंगे, लेकिन वहाँ क्या हुआ, 50 से कम लोग आए। अंडर 50 पीपल शोड अप एट द प्रोग्राम, मतलब प्रेजेंटेशन में, वहाँ मीटिंग में वहाँ 50 से कम लोग आए। तो हमने अंडर का यूज किया किसी क्वांटिटी को कम करने के लिए या क्वांटिटी को कम बताने के लिए। तो ये तो हुई अंडर की बात। अब बात करते हैं बिलो को। बिलो किस तरह से हम यूज करते हैं। बिलो का मतलब है जब कोई चीज किसी चीज के नीचे हो तो हम बिलो का यूज करते हैं। किस तरह से, एग्जाम्पल के जरिए से हम इसको बेहतर समझेंगे। मान लीजिए ये दीवार है और दीवार के ऊपर 2 फोटोज लगी हुई हैं, एक है रेड और एक है ग्रीन। जो ग्रीन फोटो है वो रेड के बिल्कुल नीचे है, नीचे है।
تو جب وہ ایک ہی سطح میں ہوں گی کوئی چیز، جیسے کہ یہ گرین فوٹو ہے ایک ہی سطح پہ ہے، بالکل اس کے نیچے نہ آگے ہے نہ پیچھے ہے، تو جب اس طرح کا کوئی سینٹینس ہوگا، اس طرح کا کوئی واقعہ ہوگا تو ہم بلو کا یوز کریں گے۔ کس طرح سے دیکھیے، دا گرین فوٹو از بلو دا ریڈ ون، مطلب جو سبز فوٹو ہے نا وہ لال تصویر کے عین نیچے ہے، بالکل اس کے ایگزیکٹ نیچے ہے، تو جب اس طرح سے ہوگا تو ہم بلو کا یوز کریں گے۔ ایک اور سینٹینس دیکھیے، ریڈ دا انسٹرکشن بلو بیفور یو اسٹارٹ۔ مثال کے طور پر جب آپ کوئی کمپیوٹر میں یا موبائل فون میں کوئی سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں تو نیچے لکھا آتا ہے نا کہ یہ ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہلے آپ پڑھیں، پھر اس کے بعد سافٹ ویئر کو انسٹال کریں۔ جس طرح سے میں نے یہ ایک تصویر لگائی ہے، دیکھیں اوپر لکھا ہے ہاؤ ٹو انسٹال، اور اس کا نیچے طریقہ کار لکھا ہوا ہے، اینڈ نیچے ہے، بالکل اس کی سطح پہ ہے، بالکل نیچے ہے، نہ آگے نہ پیچھے ہے، تو یہ ساری چیزیں اس کے بالکل نیچے ہے۔ تو جب اس طرح کا کوئی سینٹینس یا کوئی واقعہ ہوگا تو آپ بلو کا یوز کریں گے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہم نے بلو کا یوز کس طرح سے کرنا ہے اور انڈر کا کس طرح سے کرنا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ لیسن اچھا لگ رہا ہے تو آپ ویڈیو کو ایک بار لائک ضرور کریں۔ تو چلے جلدی سے لائک کریں۔ دیکھیے، شروع کرنے سے پہلے نیچے دی گئی ہدایات پڑھ لیں۔ تو اس طرح سے ہم نے بلو کا یوز کیا۔ اب دیکھتے ہیں بنیت کا یوز کس طرح سے کرنا ہے۔ دیکھیے ایگزامپل کے ذریعے سے ہم اس کو بہتر سمجھیں گے۔ I wore a t-shirt beneath the jacket. میں نے جیکٹ کے نیچے ٹی شرٹ پہن رکھی تھی۔ اب دیکھیے اس تصویر میں آپ غور کریں، ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے، اس کے اوپر جیکٹ پہنی ہو، تو جیکٹ جو ہے نا وہ ٹی شرٹ کو ٹچ کر رہی ہے اور ٹی شرٹ جو ہے نیچے سے جیکٹ کو ٹچ کر رہی ہے۔ تو یہاں تو اس طرح کا جب سینٹینس ہو کہ کوئی چیز کسی چیز کے نیچے ہو اور وہ ٹچ میں ہو تو تب ہم بنیت کا یوز کرتے ہیں۔ تو یہاں آپ انڈر کا بھی یوز کر سکتے ہیں، سینٹینس غلط نہیں ہوگا، لیکن یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں کہ انڈر میں کیا فرق ہے اور بنیت میں کیا فرق ہے۔ تو یہی ہے فرق، جب کوئی چیز کسی چیز کے نیچے ہو اور وہ ٹچ میں ہو تو تب ہم بنیت کا یوز کرتے ہیں، یہی ایک کریکٹ گرامر ہے۔ تو اگلا سینٹینس دیکھیں، دا موبائل فون از بنیت دا پلو، مطلب موبائل فون تکیے کے نیچے ہے۔ تو آپ کو تصویر نظر آ رہی ہوگی کہ جو ایک فون ہے وہ تکیے کے نیچے ہے اور جو تکیہ ہے وہ فون کے اوپر رکھا ہوا ہے، اوپر پڑا ہوا ہے۔ تو وہ جو فون ہے وہ نیچے سے کیا ہو رہا ہے، تکیے کو ٹچ ہو رہا ہے۔ تو ہم نے یہاں بنیت کا یوز کیا، نہ کہ انڈر کا یوز کیا۔ تو جو اس طرح کا جب سینٹینس آئے آپ کے سامنے سے آئے یا کوئی واقعہ آئے تو آپ بنیت کا یوز کریں گے۔ دیکھیے، دیر از اے سیڈ پرسن بنیت دا ہیپی فیس، مطلب ایک خوش چہرے کے پیچھے ایک اداس شخص ہے، مطلب ایک دکھی انسان ہے۔ تو اس طرح سے بھی ہم بنیت کا یوز کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو سمجھ آئی بنیت کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے، انڈر کا استعمال کیسے کرنا ہے اور بلو کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے۔ تو اب دیکھیے ہم انڈر نیتھ کا استعمال کس طرح سے کرتے ہیں۔ دیکھیے جب کوئی چیز کسی چیز کے نیچے ہو تو تب ہم انڈر نیتھ کا استعمال کرتے ہیں۔ دیکھیے انڈر کا بھی استعمال اسی سینس میں کیا جاتا ہے، جب کوئی چیز کسی چیز کے نیچے ہو تو ہم انڈر کا استعمال کرتے ہیں، اور انڈر نیتھ کا بھی ہم تب استعمال کرتے ہیں جب کوئی چیز کسی چیز کے نیچے ہو۔ لیکن یہاں ایک ٹویسٹ ہے، ان دونوں میں ایک فرق ہے۔ دیکھیے مان لیجیے میں تھوڑا زور دے کے کہتا ہوں، تھوڑا غصے سے کہتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ میرا فون کہاں ہے، تو اس طرح سے میں کہوں گا میرا فون کہاں، میرا فون کہاں ہے۔ اس طرح سے میں تھوڑا زور دے کے کہوں گا کہ میرا فون کہاں ہے، تو تب آپ انڈر نیتھ کا یوز کریں گے۔ اور آپ کہتے ہیں یور فون از انڈر نیتھ دا سوفا، مطلب آپ کا فون صوفے کے نیچے ہے۔ اگلا سینٹینس دیکھیں، دا ڈاگ از سلیپنگ انڈر نیتھ دا ٹیبل، مطلب کتا صوفے کے نیچے سو رہا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ ہم نے انڈر نیتھ کا کیسے استعمال کرنا ہے، انڈر کا استعمال کیسے کرنا ہے، بلو کا کیسے کرنا ہے، اور بنیتھ کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ لیسن اچھا لگا ہوگا اور اس لیسن کی آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ تو اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو کو ایک بار پھر سے دیکھیں تاکہ آپ کو ہر ایک کنسیپٹ اچھے سے کلیئر ہو جائے۔ تو جیسے جیسے آپ چیزیں پڑھتے جائیں گے، چیزیں یاد کرتے جائیں، چیزیں سیکھتے جائیں گے، تب آپ کو ساری چیزیں سمجھ آنے لگیں گے، کہاں پر کس چیز کا استعمال کرنا ہے اور کس سینس میں کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو لیکچر میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔